बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शमा रफ़ीक और आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियलिटी। जी जनाब, बात करेंगे आज सियासत का। आप देख रहे हैं कि क्या हाल है, हमें खुद समझ नहीं आ रहा कि हम किस तरफ को जा रहे हैं। लेकिन खैर ये रोज़ के मौज़ूआत हम रोज़ पे बात भी कर रहे होते हैं, लेकिन आज हम बात करें ख़ुसूसी जो हमारे लिए इम्पॉर्टेंट एक PTI की तरफ से जो है एक बेहतरीन इक़दाम आपके सामने आते हैं। और इसमें से सबसे पहला जो उन्होंने शिकायत सेल कायम किए हैं, जो कि एक अच्छा और बेहतर इक़दाम है, उस बारे में बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर आला पंजाब, चेयरमैन शिकायत सेल खालिद दून साहब। PTI से उनका ताल्लुक़ है। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम सर, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। बड़ा अच्छा लगा कि आप अपने हल्के की आवाज़ बने और जो सा एक बड़ा अच्छा कदम है ये कि बेहतरी की तरफ जो सा हम शायद आगे बढ़ सकें। सर, सबसे पहले तो आपसे जानना चाहूँगी कि आपने एक जो सा है पहला सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इन सब में से कि आप PTI के नुमाइंदे हैं और PTI की जो सा तर्जुमानी भी करते हैं, तो आप क्या समझते हैं कि PTI ने जो सा अभी तक स्टिल जो सा है ऐसे कौन कौन से काम किए हैं जिससे आपको लगता है कि हम बहुत जल्द जो सा है तब्दीली की तरफ जा सकते हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। देखिए, पाकिस्तान तरीके इंसाफ का जो नज़रिया है वो इंसाफ पे मबनी है। सबसे पहले तो इंसाफ के लिए हमने बेशुमार काम किया अल्हम्दुलिल्लाह। माशरे में जब तक इंसाफ नहीं होता उस वक्त तक माशरा तरक्की नहीं करता। इमरान खान साहब ने इस कौम पे एक एहसान किया है कि इस कौम को शऊर दिया है। आप देखें कि आज गली बल्ले चौक चौराहे पे पॉलिटिक्स के मतलब बात हो रही है, लोगों के अदारों के बारे में लोग बात करते हैं। दीगर हर जगह आपको पता है, पहले गवर्नमेंट के अदारों का पता ही नहीं था किसी को कि किस अदारे का क्या काम है, नैब क्या काम कर रहा है, अदालतें क्या काम कर रही हैं, दीगर हमारे जो सरकारी अदारे वो क्या काम कर रहे हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह बच्चा बच्चा बूढ़ा जवान हर एक को पता चल गया कि किस अदारे का क्या काम है, उसकी क्या डोमेन है और लोगों को किस तरह उसके मसाइल हल हो सकते हैं। उसमें सबसे जो बड़ा काम खान साहब ने किया है वह हेल्थ कार्ड का किया है। हेल्थ कार्ड एक ऐसा काम है जो आने वाली नस्लें खान साहब को दुआएं देंगी। आप देखिए, गरीब अमीर के लिए बिला तफरीक किसी पार्टी की बात नहीं मैं कर रहा, हर पार्टी का बंदा अपना इलाज करवा सकता है किसी भी सरकारी इदारे में या ऐसे जो सरकारी हॉस्पिटल है या उसके अलावा जितने प्राइवेट हॉस्पिटल है, काफ़ी जो मेंशन किए हुए हैं, उसमें वो इलाज करवा सकते हैं 10 लाख रुपए तक। इससे पहले आपको पता है गरीब किस तरह दर दर के ठोकरे खाता था। फिर गरीबों के लिए शेल्टर रूम का इनेकाद किया गया। उसके बाद आपको पता है कोरोना आया। कोरोना एक ऐसी आलमी वबा थी, पूरे दुनिया इससे मफलूज हुई। तो खान साहब ने जो हिकमत अमली अपनाई कि कोरोना के दौरान जो गरीब लोग थे, दिहाड़ीदार लोग थे, जिनका मसला था कि उनको जायज़ उनकी रोज़गार मुतासर हुआ था, उनको 12,000 रुपये एक ख़ानदान को दिए गए ताकि उनकी अगर हम हौसला अफजाई हो सके, उनकी दादरसी हो सके, उनकी मदद हो सके। तो इससे पहले ऐसा काम कोई नहीं हुआ। ठीक है खालिद साहब, साथ ही जानना चाहेंगे कि ऐसे बहुत से केसेस सामने भी आए। अभी आपने हेल्थ कार्ड की बात की, तो हेल्थ कार्ड में आप मुझे बताइएगा काइंडली कि बहुत से लोगों ने ये शिकायत की कि ये बराए नाम जो उनसा है कार्ड बना दिया गया। अगर हम अस्पतालों में लेकर गए, जो कि आप शौकत खान अस्पताल की अगर बात करें, वहाँ से अगर अदा करें, तो बहुत से लोगों ने का ये कहना था कि जो उनसा है हमें उससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इवन तो अभी भी अगर हम अस्पतालों में लेकर जाते हैं तो लोग ये कहते हैं कि इसका कोई फ़ायदा, बीबी इसको लेकर इग्नोर चली जाओ, इस तरह की बातें, जो कि फिर इस सब का क्या आप हल समझते हैं कि ये सब क्या है? देखिए जी, मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, हेल्थ कार्ड का जो प्रॉपर तरीक़ाकार ये है कि किसी भी जब आप हॉस्पिटल में जाते हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल में, आपको पता है हमारे यहाँ मरीज लातादाद बेशुमार लोग हैं। फिर वो एक नंबर का एक सिस्टम होता है कि किसकी बारी कितने नंबर पे आएगी। अगर तो बहुत सीरियस कंडीशन हो तो वो जल्दी भी इलाज करते हैं। काफ़ी सारे केसेस हमारे अपने कंप्लेंट सेल में भी आते हैं और इलाज मुआवजे के वाले से। तो अल्हम्दुलिल्लाह पहली तरजीह पे इलाज हमारा ना, इलाज मुआवजा ये पहली तरजीह है, हमारी हुकूमत की पहली रही भी है और पंजाब में भी अल्हम्दुलिल्लाह हम इसी तरीक़ाकार को अपना रहे हैं। लेकिन ये बातें यहाँ पे क्यों आती हैं कि इस तरह के केस सामने आते हैं कि इस कार्ड का कोई फ़ायदा नहीं? अगर प्राइवेट हॉस्पिटल में एक इमरजेंसी में केस में कोई बच्चा या कोई बीमार शख्स जाता है तो उसे ये क्यों कहा जाता है कि इसको लेकर किसी खैराती अस्पताल में चले जाओ? देखिए, मुश्किलात थोड़ी बहुत तो आएंगी। मैं ये नहीं कह रहा कि ओवरऑल सारा कुछ अच्छे की रिपोर्ट नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मानते हैं आप सारी मैं बात अच्छे की नहीं कर रहा, क्योंकि कमी कोताही सिस्टम में आती है। इससे पहले हेल्थ कार्ड का इजरा हुआ ही नहीं था। ठीक हो गया। तो इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, लाखों की आबादी है, करोड़ों की आबादी है, इतनी बड़ी आबादी में जो हेल्थ कार्ड को शिनाख्ती कार्ड में कन्वर्ट करना, उसके बाद
آپ دیکھیں کہ روزمرہ کے مسائل بھی آتے ہیں کہ جب فنڈ کا بھی کئی ایشو آتا ہے تھوڑا بہت، تو وہ کئی لوگ ہوتے ہیں جلدی میں کہتے ہیں ہمارا علاج معالجہ جلدی ہو. جو پہلے مریض جو جس کی انٹری ہوئی ہے کیا اس کو چھوڑ کے نئے مریض کو انٹر کرنا، میرے خیال میں وہ مریض کے ساتھ بھی زیادتی ہوگی. لوگ بھی نا، میں آپ کو سچی بات جو دیکھیں آہستہ آہستہ سسٹم ٹھیک ہوتا ہے، یکدم سب کچھ ٹھیک نہیں ہوتا. یہ 40-50 سال کا گند ہے، یہ صاف کرتے ہوئے ٹائم لگے گا. اگر خان صاحب نے ایک انیشیٹو لے لیا ہے، میں یہ نہیں کہتا کروڑوں لوگوں کو فائدہ ہوا ہوگا، اگر لاکھوں لوگ بھی اس سے مستفید ہوئے ہیں، کیا یہ اچھا اقدام نہیں ہے؟ آپ اسے اپریشیٹ نہیں کرتی. مجھے بتائیں، آپ کے چینل سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ اتنا بڑا کام ہے، اگر تھوڑی بہت کمی کوتاہی آئے گی آپ ہائی لائٹ کریں گے تو بہتری کی جانب ہم جائیں گے. بالکل ایسا ہی ہے، ایسا ہی. لیکن ہم یہ اس سوال کا بھی ساتھ ہی جواب جاننا چاہیں گے کہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایمرجنسی میں چیز آ سکتی ہے تو وہ اس کا الٹرنیٹیو کیا ہونا چاہیے؟ کیونکہ دیکھیں زندگی موت کا کچھ پتہ نہیں ہوتا. ایک پیشنٹ جو ایک آپ کے پاس امید سے آتا ہے یا آپ کو اس بات پہ آتا ہے کہ ہمیں اس کو بچانا ہے، اس کی زندگی، لیکن اس ٹائم پہ اگر اس طرح کے مرحلے آپ دیکھیں گے، وہ بے شک آپ لوگ نہیں لیکن آپ کے آگے عملے میں ایسے لوگ آ سکتے ہیں جو کہ اس طرح کی پرابلمس کے بالکل ہاتھ اٹھا لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس طرح سے ایسے کر لو. تو کیا آپ لوگ یہ چیک اینڈ بیلنس اپنی طرف سے نہیں شروع کرتے پہلے کہ ہم اس کو یہاں سے درست کر سکتے ہیں؟ نہیں، بالکل آپ نے بڑا اچھا ایک ہمیں آئیڈیا دیا ہے اور شکریہ بھی ہم آپ کا ادا کرتے ہیں. دیکھیں بات پتہ ہے کہ سرکاری ہاسپٹل میں لوڈ ہوتا ہے زیادہ آپ کو پتہ ہے، غریب امیر کے لیے بہت زیادہ. ایمرجنسی ٹوٹل فری ہے وہاں پہ، ایمرجنسی میڈیسن فری ہیں. ابھی بھی کسی سرکاری ادارے میں آپ جائیں وہاں میڈیسن انشاءاللہ آپ کو ایمرجنسی میں فری ملیں گے، کیونکہ فرسٹ ایڈ جو ہوتی ہے وہ ہمارے ضروری ہوتی ہے. پھر ساتھ ساتھ جس طرح ہمیں آپ کے ذریعے سے یا جنرل پبلک ہمیں کمپلین کرے گی تو انشاءاللہ اس کی عدالت بھی ہم خود بھی وزٹ کرتے ہیں، کیونکہ ہمارا بھی اسی معاشرے سے تعلق ہے، انہی لوگوں میں ہم پلے بڑے ہیں، اسی معاشرے سے ہم آگے آئے ہیں. اللہ پاک نے یہ عہدہ دیا ہے، تو غریب کے اور امیر کے جو مسائل ہیں ہم بخوبی واقف ہیں اور انشاءاللہ اسٹیپ بائی اسٹیپ حل کرتے رہیں. جی ساتھ ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ اپنے حلقے کی بہتری کے لیے ابھی تک آپ نے کیا اقدام اٹھائے ہیں؟ جی الحمدللہ، میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ہم نے اپنے حلقے میں اس ٹائم جتنے ترقیاتی کام الحمدللہ PP 14 میں راجہ محمد بشارت صاحب کی قیادت میں ہم نے کروائے ہیں، تاریخ میں اتنے کام نہیں ہوئے. آپ یہ آپ کے بالکل نزدیک حالت سٹریٹ میں مدنی ملہ، ریاض آباد، ڈوک فضلائی، 22 نمبر لال کرتی، گردنوا کی جتنی آبادی، آپ مین روڈ 22 نمبر سے بکرا منڈی روڈ ہے، دمیار روڈ میں، وہ آپ دیکھیں الحمدللہ کارپیٹ روڈ بنا ہوا ہے. دیگر جو مسائل ہیں لوگوں کے، پانی کا یہاں پہ بڑا ایشو تھا، فلٹریشن پلانٹ ہم نے 22 نمبر منظور کروایا. انشاءاللہ نئی پائپ لائنیں جو ہم کینٹ بورڈ سے بامی مشاورت سے راجہ محمد بشارت صاحب کی قیادت میں بہتر انداز سے جو پانی کے جو چھوٹے موٹے ایشو ہیں وہ بھی انشاءاللہ حل کرائیں گے. آپ بھی سمجھتے ہیں کہ پبلک رسپانس آپ کی طرف پازیٹیو ہے؟ جی الحمدللہ. میں ایک چیز آپ رہ گئی تھی بتانا، جو میں یہ سمجھتا ہوں پاکستان بننے کے بعد جو سب سے بڑا کام ہوا ہے وہ ہوا ہے یہاں پہ الحمدللہ رکھ دمیال میں قبرستان کا مسئلہ. آپ کو پتا ہوگا کہ اس وقت کتنا بڑا مسئلہ ہے. کوئی بھی فوتگی ہوتی ہے تو سب سے پہلے جو لوائقین ہوتے ہیں ان کو قبر کی پریشانی ہوتی ہے کہ ہم اپنی میت کو کہاں پہ لے کے جائیں، تو ساری چیزیں انہیں بھول جاتی ہیں. یہ راجہ محمد بشارت صاحب نے دمیال ہاؤس کا یہ کارنامہ ہے کہ انہوں نے الحمدللہ یہاں پہ رکھ دمیال 1000 کنال اراضی پہ 4 دیواری وہاں پہ کر کے اور وہاں پہ باقاعدہ چوکی دار گورکن اس کے لیے باقاعدہ روم وغیرہ بنائیں گے اور جنازہ گاہ کے لیے تو الحمدللہ بے شمار جگہ 1000 کنال کا رقبہ، جس میں 100 کنال جو اقلیتوں کے لیے اور 900 کنال مسلمانوں کے لیے. جو مسلمان آبادی ہے وہاں پہ وہ شہر اور کینٹ کی آبادی اپنا جو جتنی میتیں ہیں وہاں لے کے جائیں. اور یہاں پہ بسز کا بھی الحمدللہ انتظام کیا گیا ہے. میونسپل کارپوریشن کی طرف سے 2 بسز ہیں، کینٹ بورڈ کی طرف سے 2 بسز ہیں. 2 بسز الحمدللہ شہر خموشہ جو اتھارٹی بنی ہے اس کے ذریعے وہ یہاں پہ لوگ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. دیکھیں اتنا بڑا مسئلہ تھا، یہ اللہ پاک نے دمیال ہاؤس کے ذریعے کام پیدا کیا. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ اللہ کرے کہ اور مزید بہتری بھی ہم اس میں دیکھ سکیں. آپ سے ایک اور سوال جاننا چاہوں گی، کیونکہ آپ نمائندگی کرتے ہیں PTI کی.
پاکستان تحریک انصاف کے، تو خان صاحب جو ان سے ہے ہمیشہ سے میرا یہ سوال رہا بھی ہے، ان سے بھی رہا ہے، آپ کے باقی جو ان سے ممبرز ہیں ان سے بھی رہا، تو میں جاننا چاہوں گی خان صاحب جو ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ راستے بند کریں نہ، روڈ بلاک کرنا، ٹائر جلانا غلط ہے، تو پھر ہر دھرنے میں، ہر مسئلے کے بعد، ہر پروٹیسٹ کے بعد خان صاحب کے اپنے ہی کارندے، اپنے ہی لوگ یہ جو ملک کے اندر تباہی اور بربادی کے مناظر آپ دیکھتے ہیں لے کے آتے ہیں، تو کیا اس ٹائم پہ خاموشی کا جو آپ لوگ لوگوں اپنے فیسز پہ لگا لیتے ہیں، یا پھر آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہم اس پہ بیان نہیں دیں گے، اور اس کے بعد اگر کوئی اور پارٹی آتی تو آپ لوگ سارے سامنے آ جاتے ہیں، تو ایسا کیوں ہے خالد صاحب؟ کیا کہ کیا یہ ایک اچھا ایگزام ہے آپ کی طرف سے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ایک تو بات بڑی کلیئر سی ہے جی جی کہ راستے بند نہیں ہونے چاہیے، میں اس کے حق میں نہیں ہوں، ٹھیک ہو گیا، عوام کے لیے راستے کھلنے چاہیے جی، اور عوام کے لیے آسانیاں پیدا کرنی چاہیے، چاہے کوئی بھی راستہ بند کرے، میں یہ کہتا ہوں غلط کام ہے، اس کے میں بالکل تائید نہیں کرتا، لیکن مجھے آپ یہ بات بتائیں جی، کیا عوام کے حقوق کے لیے سڑک پہ ایک احتجاج کرنا جو جائز ہمارا رائٹ ہے، پرامن احتجاج، کیا اس سے روکنا حکومت کا کام بنتا ہے؟ روکے؟ مجھے یہ بتائیں ابھی 25 مئی کو جو پرتشدد واقعات ہوئے، آپ نے دیکھا ہوگا کتنے ہمارے کارکنان پابند سلاسل ہوئے، ہمارے لوگوں کو پکڑا گیا، میری بات سنیں نا، ہمارے لوگوں کو پکڑا گیا، گھروں پہ چھاپے مارے گئے، چادر و چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، کیا ہم خاموش رہیں؟ کیا امپورٹڈ حکومت کے خلاف ہم باہر نہ نکلیں؟ ہم تو ان کی، میں آپ کو بڑے واضح پیغام ہے، یقین کریں، جب تک یہ حکومت جو یہ امپورٹڈ حکومت ہے الیکشن کا اعلان نہیں کرتی، ہم انشاءاللہ ان کی اینٹ سے اینٹ پہ جائیں گے، بالکل ہم انہیں چھوڑیں گے نہیں، ہم بالکل سڑکوں پہ بھی نکلیں گے، عوام کے حقوق کے لیے نکلیں گے۔ امریکی مداخلت، امریکہ کون ہوتا ہے جو پاکستان پہ، میری بات سنیں، جو پاکستان میں مداخلت کرے یا پاکستان میں وہ سازش کریں؟ ہماری منتخب حکومت کو انہوں نے گرایا 9 اپریل کو، ہمارا پرامن احتجاج ہمارا حق تھا، ہمارا راستہ روکا گیا، پرامن لوگوں پہ تشدد کیا گیا اور ہمارے گھروں پہ چھاپے مارے گئے، مجھے بتائیں اس کے بعد کیا رد عمل ہونا چاہیے ہمارا؟ آپ بتائیں ہمارا رد عمل؟ ایک شریف آدمی کے گھر جب پولیس چادر و چار دیواری کا تقدس پامال کرے گی تو اس امپورٹڈ حکومت کو ہم اینٹ سے اینٹ نہ بجائیں تو کیا کریں ہم؟ سر آپ اینٹ سے اینٹ بجانے کی بات بالکل کر رہے ہیں، اور آپ نے جو کہا کہ کیا غلط بات ہے، واقعی یہ بات غلط ہے، کسی کی جو انسا ہے ایک چار دیواری میں یا پردے کے اندر اس کے جو انسا ہے اس طرح کے رکھتے ہیں کرنا، کوئی بھی پارٹی ہو سر، چاہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون ہو، پاکستان تحریک انصاف ہو، یا پھر کوئی اور پیپلز پارٹی ہو، یہ اگر ہم تہذیب ختم نہیں کریں گے۔ آپ لوگوں نے ایک لوگو اٹھایا تھا چینج کا، ویژن کا، آپ نے یوتھ کو چھیڑا، اس وقت آپ دیکھیں کہ ماشاءاللہ آپ لوگ خود بھی ایک یوتھ کی علمبرداری کرتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ اگر دیکھیں کہ ہم اپنے بچوں کو یہ ڈسٹورشن سکھائیں گے، اپنے حقوق کی آواز بلند کی جائے، لیکن اس میں میرا ماننا یہ ہے، سر آپ نے مجھ سے سوال کیا تو میں اس کا جواب ضرور دوں گی کہ ہمیں ایتھکلی، اخلاقیات سے، ہمیں اپنے اسلامی نظام کے اکارڈنگ جو ہے اپنے روایات کو جو ہے سمجھنا ہے، اس کے بعد آگے بڑھنا ہے، اس کے بعد ہم نے ہر چیز کو آگے لے کر چلنا ہے۔ تو ہم یہ کیوں بھول جاتے ہیں سر کہ اگر ہم نے ایک پولیٹیکل اپنے جو ہے فگر ہم بن گئے، اور اس کے بعد جو ہے ہم لوگوں کو اس طرح سے لڑکے جو ہیں جو اپنے آپ کو جوش جذبات میں آ کے کسی کا سر پھاڑتے ہیں، کوئی پولیس والا سر وہاں پہ کھڑا ہو بھی کسی کا بھائی بیٹا باپ ہے، مزدوری کے تحت وہ گھر سے نکلتا ہے، ایک فرض کر رہا ہے، کوئی ایک صحافی آپ نے کہا یہاں پہ صحافی بھی، ہم لوگ خود سر دھکے کھاتے رہے ان دھرنوں ان سب کی وجہ سے کہ بہت سے میں نے ایسے کیسز دیکھے جہاں پہ ایمبولینس کھڑی پھنسی تھی، بندہ مر رہا تھا اور آگے سے دھرنے سے کہتے تھے کہ ہم لوگ نہیں ہٹیں گے یہاں سے۔ اللہ کے بندوں، اگر آپ لوگ آواز بن رہے ہیں اس کی کہ آپ انسانیت کے لیے لڑیں، تو انسانیت کہاں پہ سے اسٹینڈ کرتی ہے؟ میں تو اس بات سے آج تک سمجھ نہیں آتی، میرا تمام پارٹیوں سے سوال بنتا ہے کہ آخر کہ ہم اگر اپنے آپ کو فرقوں میں بانٹ لیا ہے، ہم نے گروپس میں بانٹ لیا، تو ہم آخر انسانیت بھول چکے ہیں۔ یہاں تو میرا کسی پارٹی سے کوئی مطلب یہ نہیں، میں سب کے ساتھ ایک جنرلی سوال پوچھتی ہوں سر کہ یہاں پہ آخر ہم کب تک روز کتنی جانیں لیتے رہیں گے اور دیتے رہیں گے؟ دیکھیں بات یہ کہ آپ نے سارے سوال مکس اپ کر دیں، میں تھوڑا سا اسٹیپ بائی اسٹیپ بھی جواب دوں گا۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ جب بھی آپ کبھی نیک مقصد کے لیے نکلتے ہیں تو دشواری قوم کو تھوڑی سی اٹھانی پڑتی ہے۔ میں بالکل بڑا واضح پیغام ہے، عمران خان صاحب کی ذاتی جنگ کیا مجھے یہ بتائیں آپ؟ عمران خان صاحب مجھے یہ بتائیں کس کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں؟ اللہ کا دیا ہوا انہیں سب کچھ ہے، اگر وہ جنگ لڑے ہیں میرے اور آپ کے اس قوم کے حقوق کے لیے جنگ لڑے ہیں کہ یہ جو مافیا مسلط ہوئے ہے غلط طریقے سے جو آئے ہیں، چور راستے سے یہ آئے ہیں، کیا ان کا راستہ روکنا نہیں چاہیے؟ کیا آپ امریکی غلامی چاہتے ہیں یا آزادی چاہتے ہیں؟ میں کہتا ہوں پوری قوم آزادی چاہتی ہے۔ خان صاحب نے جو علم لڑایا حقیقی آزادی کا، اور جب تک اس قوم کو آزادی نہیں ملتی ہم بالکل انشاءاللہ چین سے نہیں بیٹھیں گے، اور دشواری تھوڑی بہت ہی آئے گی۔ میں بڑا واضح دیکھیں نوجوانوں کی آپ نے بات کی، الحمدللہ
70-80% नौजवान इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं, पढ़े लिखे नौजवान जितनी एजुकेटेड हैं, या हमारे देहातों के जो लोग हैं, शहरों के लोग हैं, गली कूचे नगर नगर इमरान खान साहब का पैगाम पहुंच गया है कि इमरान खान एक वाहिद लीडर है जो उम्मत मुसलमान का अजीम लीडर है, जिसने कलमा हक, आप बताएं जनरल असम्बली में कलमा हक बयान किया। इससे पहले कोई लीडर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह, उसके बाद अगर किसी ने कलमा हक बयान किया जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब रहमतुल्लाह अलैह। मुझे ये बताएं कितना बड़ा उन्होंने काम किया। अगर अल्लाह पाक ने हमें इमरान खान की सूरत में इतना अजीम लीडर दिया है, हम उसकी कदर करें तो थोड़ी बहुत ही मुश्किलात आएंगी, कौम इंशाल्लाह आज़ाद होगी, इन चोरों से भी, इन डाकुओं से भी और अमेरिका के यारों से भी इंशाल्लाह। सर यहाँ से एक सवाल बताए कलामी माफ़, आपको मेरे सवाल बड़े सख्त लग रहे होंगे, लेकिन हकीकत सही बात है, हमें भी हमें इसके जवाब चाहिए क्योंकि हम सब की जिम्मेदारी है आवाम तक जो सा है सवालों के जवाब पहुंचाना। सर एक और बात, अभी रिसेंटली आपने देखा कि खान साहब ने पिंडी में जब आप देखा फैज़ाबाद तक जो सा बड़ी आवाम इकट्ठी हो गई, उसके बाद क्या होता है, जैसे खान साहब ने ऐलान किया कि हम इस धरने को ख़त्म कर रहे हैं, तो उसके बाद वहाँ पर जो सूरत हाल आपने देखी कि जो मर्द हजरात वहाँ पर आए थे और ख़वातीन की साइड पर जाकर उन्होंने जो हरकतें की, जो मतलब समझते हैं कि आप ये इस्लामी मुआशरे की कोई आप पिक्चर पोर्ट्रे कर रहे हैं। देखिए मेरी बात सुने, वहाँ जलसे में जितने भी लेडीज आती हैं हमारी माएँ बहनें हैं, इसके अलावा साफ़ी बरादरी हैं, वहाँ भी वो हमारी माएँ बहनें हैं। ठीक हो गया। हम उनकी उसी तरह इज्जत करते हैं जिस तरह हमारी माएँ बहनें हमारे घरों में मौजूद हैं। ठीक हो गया। देखिए इज्जत और तकरीम जहाँ तक ताल्लुक़ है ख़वातीन का, वह इंशाल्लाह कभी भी पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने हमेशा ख़वातीन के, जब भी कभी जहाँ पे जलसा हुआ है ख़वातीन के अलग जगह मुख्तस की गई है, मर्दों के लिए अलग। और आप यकीन करें हमारी जो टाइगर फोर्स है, कप्तान टाइगर फोर्स, वो वॉलंटियर तौर पे वहाँ पे वो ड्यूटी देते हैं, वो इसलिए कि हमारी जो माएँ बहनें वहाँ पे आई हैं वह हिफाजत वो जलसा भी सुने। और हमारे अल्हम्दुलिल्लाह मुनज़्ज़म टीम है, कोई ऐसा नहीं है कि अल्लाह माफ़ करे कि यहाँ पे ऐसा कोई अमल। देखें इक्का दुक्का जो वाक़या रोनमा होता है, इतने बड़े क्राउड में खुदा ना खासा कोई ऐसा वाक़या हो भी जाता है ना, हम फिर भी जो हमारी माएँ बहनें आती हैं हम उनसे मदद चाहेंगे। क्योंकि देखें पाकिस्तान तरीके इंसाफ क्योंकि इतनी बड़ी जमात है, इतना इनका बड़ा सेटअप है, और पाकिस्तान के तूलो अर्ज़ से ख़वातीन, माएँ बहनें, बच्चे, बूढ़े, जवान आते हैं, तो छोटे मोटे जो आसाद हैं वो होते रहते हैं। पर इंशाल्लाह उन पर भी हम बेहतर तरीके से काम करेंगे, उनको तहफ़्फ़ुज़ मज़ीद फराहम करेंगे। ठीक हो गया। सर साथ ही जानना चाहूँगी कि जो खान साहब ने भी असेंबली डिज़ॉल्व करने की हिकमत अमली पेश की है, आप समझते हैं क्या ये दुरुस्त इक़दाम है, या फिर हर तरह जो इंसान की एक पुरानी रीत रवायत चलती आ रही है, तो ये आपको अगर कोई यू टर्न का स्टेप ना की मिल जाए, क्या कहेंगे इस पर? देखिए इमरान खान साहब ने जो भी स्टेप लिया पहले भी लेते रहे हैं, अब भी ले रहे हैं, इंशाल्लाह आइंदा भी लेंगे, और इस मुल्क और कौम के मफादात के लिए होगा। ठीक हो गया। इमरान खान साहब का सिंपल मौक़िफ़ ये है कि इलेक्शन कराओ, मुल्क बचाओ। जब तक इलेक्शन नहीं होते उस वक्त तक ये मुल्क दिवालिया इनके हाथों हो जाएगा। इम्पोर्टेड हुकूमत जो मसलत है इस कौम पे। अब मैं आपको एक, देखे मेरी बात सुने, आपने बात किया यू टर्न। अगर इंसान से कोई भी इंसान, हम बनी नू इंसान जितने भी हम माशरे में, इंसान खता का पुतला, मुझसे भी गलती हो सकती है, आपसे भी हो सकती है, किसी और से भी हो सकती है। अगर किसी अच्छे मकसद के लिए, अच्छे काम के लिए अगर इंसान यू टर्न ले ले, इसमें क्या बुरी बात है। मुल्क और कौम के मफाद के लिए इमरान खान साहब 1000 दफ़ा यू टर्न लेंगे। मुल्क और कौम का मफाद अवलीन तरजीह हमारी, इंशाल्लाह उससे पीछे नहीं हटेंगे, और इंतहाई अच्छा मौक़िफ़ है, और पूरी कौम खान साहब के साथ खड़ी है। पंजाब हुकूमत तहलील होगी, खान साहब के हुक्म पे होगी, KPK गवर्नमेंट भी इंशाल्लाह तहलील होगी, और आप देखेंगे जल्द इलेक्शन अनाउंस होंगे, इमरान खान साहब वज़ीर आज़म होंगे। सर साथ ही बात कर चुके अभी आपने एक बात की कि हम इसको रिजॉल्व करेंगे, जो भी खान साहब इक़दाम उठाते हैं हम उस पर लबैक कहेंगे इन शॉर्ट। तो बात यहाँ पे ये करनी थी, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि अभी आप बात कर रहे थे साथ साथ इमरान खान साहब के बयान की, तो इसमें हम ये जानना चाहेंगे कि दोनों पार्टीज़ में कोई डिफ्रेंशिएशन तो होना ही चाहिए ना। क्या समझते हैं कि पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, अगर आप लोग भी यही कुछ करेंगे, उन्होंने आके आपकी हुकूमत गिराई, आप चलती गाड़ी में, अब आप उनको गिराएंगे, तो ये गेम सिलेक्शन तो आगे होने ही वाले हैं। कि आप नहीं चाहते कि हम तहम्मुल से या कुछ ऐसे अच्छे स्टेप लेंगे, खान साहब आप लोगों का मानना है कि वो आएंगे, वो फिर आएंगे, तो फिर डेफिनेटली भी इतनी इंतशार क्रिएट करने की क्या ज़रूरत है? क्या देखिए मेरे बड़ा वादा पैगाम है, इमरान खान साहब के साथ ये क्या मुकाबला करेंगे। एक तरफ उम्मत मुसलमान का अजीम लीडर इमरान खान साहब,
ٹھیک ہے، جن پہ کوئی ایسا کیس یہ نہیں ثابت کر سکے، ٹھیک ہے، کہ کوئی ایسا کیس ثابت کر سکے. یہ دوسری طرف چوروں کا ٹولہ، 11 پارٹیاں اکٹھی ہو گئی ہیں جنہوں نے 40 سال ہو گئے اس ملک اور قوم کو لوٹا ہے. آپ بتائیں نیب کو یہ ختم کر رہے ہیں اور دیگر اداروں کو جتنا انہوں نے دونوں ہاتھوں سے لوٹا ہے. اس کی تاریخ میں مثال ملتی ہے. آئے روز یہ کبھی کچہری کے چکر لگا رہے ہوتے ہیں، نیب کے چکر لگا رہے ہوتے ہیں. مجھے بتائیں عمران خان صاحب پہ 1 روپے یہ ثابت کر سکیں؟ عمران خان جیسا ایماندار لیڈر صدیوں بعد پیدا ہوتا ہے. اور یہ مقابلہ کریں خان صاحب کے ساتھ. آپ یقین کریں الیکشن ہوں کہ الیکشن جلدی کروائیں گے. یہ ہمارا ایک حق بنتا ہے، جو ہمارا جنون جو حق ہے وہ یہ ہے کہ اسمبلی ہم ڈیزالو کریں. جمہوری حق ہے ہمارا. اور جب تک یہ امپورٹڈ حکومت الیکشن کا اعلان نہیں کرتی، ہم انشاءاللہ ان کے خلاف سڑکوں پہ بھی آئیں گے، اسمبلی کے اندر بھی، باہر بھی، چوکوں چوراہوں پہ انشاءاللہ ان کو جواب دیں گے. ٹھیک ہو گیا، زبردست سر جی. اللہ کرے کہ آپ لوگوں کی حکمت عملی پاکستان کے حق میں بہت بہتر ہو. ہماری دعائیں ہیں آپ کے ساتھ. آپ جتنے بھی انیشیٹو لیتے ہیں، اچھے اقدام لیتے ہیں، ہم آپ کو ہمیشہ سے سپورٹ کرتے رہیں گے. اور آپ کی یہ نہیں کہ ہم آپ کی صرف جو کام نہیں کر رہے ہوتے اس کو نہیں ہم اجاگر کرتے ہیں. آپ لوگوں کی اپریسیشن، آپ نے اپنے حلقے کے لیے بہت سارے کام کیے اور کافی اس وقت جو سا ہے بہتری مجھے نظر بھی آ رہی ہے. آپ کے حلقے کے لوگوں کا بھی کہنا ہے کہ کچھ بہتری ہے. لیکن ہم اس بات سے اتنا ہی کہنا چاہیں گے کہ اپنے ملک کو جو سب سے پریورٹی پہ رکھ کے چلیں، اور جو سا اپنے پرسنل جو سا ہے گرج ہے، اپنی یوتھ کو بھی انفارمیشن اس طرح کی دیں آپ لوگ کہ ہم اس چیز کو پازیٹیو لے کر چل سکیں کہ اپنے یوتھ جو سا ہے وہ ایک پازیٹیو مثال ہے ہمارے لیے. تو اپنے اخلاق کو اتنا بڑے بہتر رکھیں، اپنے اخلاقیات کو جو سا ہے وہ مانیٹائز کریں. میں نے اکثر دیکھا ہے کہ جوان جو سا لڑ پڑتے ہیں، بڑی شکایات سامنے آتی ہیں، تو یہ بھی آپ کی رسپانسبلٹی ہے کہ اپنی آپ نے یوتھ کو جو سا ہے سنبھال کر لے کر چلنا ہے. سر آپ کی آمد کا بہت شکریہ کہ آپ نے بہت اپنی ٹف شیڈول میں ٹائم نکالا. ایک بار پھر شکریہ ادا کروں گی آپ کا، بہت شکریہ. جی جناب، تو یہاں پر ہم بات کر رہے تھے پی ٹی آئی کے کچھ بہترین اقدامات اور ساتھ ہی ہم اوور آل پی ٹی آئی کی جو ججمنٹس تھے یا ان کے ویژنس تھے اس پہ بھی بات کر رہے تھے. تو بات صرف یہاں پہ آپ لوگوں سے اتنی سی کہنی تھی کہ زندگی اور موت اس رب کے ہاتھ میں ہے، لیکن ہم سب کو اپنا فرض نبھانا ہے. اور فرض صرف اتنا ہے کہ ہم نے جو سا ہے ایک اپنے اخلاقیات میں رہ کے پازیٹیو سوچ کے ساتھ اپنے ملک پاکستان کو بھی بچانا ہے. تو آپ سب سے اتنی گزارش ہے جہاں رہیں خوش رہیں، ہنستے رہیں اور آپس میں پیار محبت اتفاق قائم رکھیں. پاکستان جو سا ہے ہم سب کی جان ہے، ہم سب کی آن ہے. فی امان اللہ. بہت شکریہ.